الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطاهرين المطهرين وعلى عباد الله الصالحين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم إنما يخشى الله من عباده العلماء صدق الله العظيم یہ خصوصی نشست جو صرف ایک مذاکرہ ہے اور ایک یاد دہانی ہے جس آیت کی اس وقت تلاوت ہوئی بالکل صاف اور واضح ہے کہ صرف اور صرف علماء اللہ سے ڈرتے ہیں انما یخش اللہ من عبادہ العلماء اس کے بندوں میں سے ڈرنے والے علماء ہیں تو اس اعتبار سے ہم دیکھیں تو ہماری بہت بڑی ذمہ داری بنتی ہے ابھی چند دنوں پہلے ہماری ملاقات ترکیشور میں جو حضرت مانا ہے حضرت پیر صاحب کے خلیفہ صلاح الدین سیفی صاحب سے ملاقات ہوئی تو دوران ملاقات انہوں نے بڑی قیمتی بات کہی جو میرے دل پہ بھی نقش کر گئی اور میں نے کئی جگہ ذکر بھی کی. انہوں نے کہا کہ پچھلی امتوں کی طرف ہم دیکھیں تو ایک ایک وقت میں کئی کئی نبی بھیجے جا رہے ہیں بلکہ بعض وقت میں ایک گھر میں کئی نبی ہیں, ایک گھر میں نبی بھی ہیں اور رسول بھی ہیں. جیسے حضرت ابراہیم خود اللہ کے رسول ہیں, بیٹے نبی ہیں, لوط علیہ السلام بھانجے ہیں وہ نبی ہیں, موسیٰ علیہ السلام اللہ کے رسول ہیں, بڑے بھائی ہارون نبی ہیں, حضرت شعیب علیہ السلام نبی ہیں. تو علاقوں کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک وقت میں کئی کئی نبی بھیجے جا رہے ہیں اور ایک ہی خاندان میں کئی کئی موجود ہیں. انہوں نے کہا کہ اس امت پہ نبوت کا دروازہ تو بند, اب نبیوں کے وارث کون؟ علماء. اور نبی کس قدر امت پہ محنت کر رہے ہیں تو آج وہ محنت جو کل نبی کرتے تھے وہ محنت ہمیں کرنی ہوگی. ان کی محنت ہمارے حصے میں آئی ہے, وہ ذمہ داری ہمارے حصے میں آئی ہے. تو آج بیٹھنے کا وقت نہیں ہے, آرام کا وقت نہیں ہے, کھڑے ہو جانے کا وقت ہے, تڑپنے کا وقت ہے. وہ کڑھن, وہ فکر, وہ چبھن, وہ درد, وہ احساس جو نبی کو ہوتا ہے اپنی امت کے لیے, وہ احساس ہو آج ایک عالم کو اپنی قوم کے لیے, وہ احساس اسے ہونا چاہیے, اسے فکر ہونا چاہیے, اسے تڑپ ہونی چاہیے, اس کے دل میں جذبات ہونے چاہیے. کیونکہ قوم کی رہبری کی ذمہ داری من جانب اللہ اسے عطا کی گئی. کل نبیوں کا انتخاب ہوتا تھا تو اب نبی تو کا انتخاب تو نہیں ہوگا. منصب نبوت اکتسابی تو نہیں ہے, وہ تو عطائی ہے, لیکن اب نبی تو منتخب نہیں ہونے, اب نبیوں کی جگہ اللہ تبارک و تعالی نے علماء کا انتخاب کیا ہے. مختلف علاقوں سے, خطوں سے, جگہوں سے, خاندانوں سے اللہ تعالی نے علماء کا انتخاب کیا ہے. لہذا اب ان علماء کی ذمہ داری ہے کہ وہ کار نبوت کو انجام دیں اور دوسروں سے اپنا موازنہ نہ کریں کہ فلاں شخص تو کچھ نہیں کر رہا, ہمیں کیا ضرورت ہے,
چونکہ تمہارا انتخاب ہوا ہے، اسے انبیاء کا انتخاب ہوتا تھا، اب حامل اور وارث کتاب کے آپ ہیں، اس لیے ہمیں تنہائیوں میں بھی اس کا احساس ہونا چاہیے۔ اب رہی بات کہ قوم ہم سے راضی ہوگی یا ناراض، اس کی ہمیں پرواہ نہیں ہونی چاہیے، لوگوں کو برا لگے گا یا بھلا، ہمیں اس کی کوئی فکر نہیں ہونی چاہیے۔ اللہ کے حبیب نے طائف سے لوٹتے ہوئے جو دعا کی ہے اس کے الفاظ ہیں، اِلَّمْ بِكَ عَلَيَّ غَضَبْ فَلَا أُبَالِي، اگر تو مجھ سے ناراض نہیں ہے تو مجھے کسی کی کوئی پرواہ نہیں۔ تو اللہ راضی ہو، تاکہ کوئی ہم سے ناراض ہو یا راضی ہو جائے، اس کی کوئی پرواہ نہیں۔ تو جیسے جیسے ہم قیامت کے قریب آ رہے ہیں، ویسے ویسے ہماری ذمہ داریاں بڑھ رہی ہیں۔ اب آپ یہ بھی دیکھیں کہ جب ہم احادیث کا مطالعہ کرتے ہیں، اس میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث نے اور قرآن کی آیات نے علماء کی دو قسمیں کر دی، ایک علماء حق، ایک علماء سو، ایک علماء حق، ایک علماء باطل۔ ہمیں کس میں جانا؟ قرآن جس وقت اتر رہا تھا اس وقت بھی علماء موجود تھے، بنی اسرائیل کے عالم موجود تھے، اور جب آپ اور ہم قرآن پڑھیں گے، میں تو پڑھتا ہوں تو کانپ جاتا ہوں کہ قرآن بنی اسرائیل کے عوام کو نہیں ڈانٹ رہا، ان کے علماء کو ڈانٹ پلا رہا ہے۔ اے وہ لوگوں جنہیں کتاب دی گئی، اے وہ لوگوں جنہیں کتاب کا حصہ دیا گیا، کیا ہوا تمہیں؟ لولا ینہاہم الربانیون والاحبار، کیا ہو گیا ہے کہ یہ ربانیین، کون سے ربانیین؟ پیر، مرشد، خلیفہ، یہی تو ہوں گے بھائی۔ ربانیین وہی کہلاتے تھے جیسے ہمارے یہاں درویش کہلاتے ہیں آج، کسے ہم درویش کہتے ہیں جو دنیا چھوڑ چکے ہوں؟ ان کے الگ الگ نام ہیں، کوئی کہتا پیر صاحب، کوئی کچھ کہتا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے، تو ظاہر ہے کہ ان کی الگ الگ جگہ تھیں، خانقاہیں تھیں، عبادات کی جگہ تھیں۔ ان کو قرآن کہہ رہا لولا ینہاہم الربانیون، کیا ہو گیا ہے؟ والاحبار، احبار کہلاتے تھے عالم، گویا کہ معاشرے کے یہی دو ستون ہیں، ایک طرف درویش، ایک طرف اہل علم، کیونکہ انہی سے عوام وابستہ ہوتی ہے، عوام انہی دو سے وابستہ ہوتی ہے، تیسرے حکمراں ہوتے ہیں، تیسرے طبقہ حکمرانوں کا ہوتا ہے، تین سے جڑی ہوتی ہے عوام۔ اب یہ نہیں روک رہے، کائے سے ان قولہم الاسم و عقلہم السحت، جھوٹ بولنے سے، گناہ سے، اور حرام کھانے سے، وہ حرام مختلف شکل سے ان کی عوام کھا رہی تھی، سود، رشوت اور اسی چیز، نہیں روک رہے۔ تو قرآن کریم نے ان کو ڈانٹا اور یہ بات کہی کہ یہ کیوں نہیں روک رہے ہیں، کیا ہو گیا انہیں؟ ایک اور آیت سورہ توبہ کی ہے، یا ایھا الذین آمنوا ان کثیرا من الاحبار والرہبان لیاکلون اموال الناس بالباطل ویصدون عن سبیل اللہ، اے ایمان والو، درویش، پیروں، مرشدوں کی اکثریت، سب کو نہیں کہا، 100% نہیں کہا، اکثریت کی بات کی قرآن نے، ان کی اکثریت، ان کے علماء کی اکثریت کیا کر رہی ہے؟ لوگوں کا مال ناحق طریقے سے کھا رہے ہیں، اموال الناس بالباطل، اموال الناس بالباطل، ویصدون عن سبیل اللہ، اللہ تعالیٰ کے راستے سے کوئی اور نہیں یہ روک رہے تھے، عوام الناس نہیں، کوئی اور طبقہ نہیں، یہ لوگ روک رہے ہیں۔ قرآن کریم نے یہ بات بیان فرمائی، اور اسی کے بعد زکات کا حکم آیا کہ جو لوگ سونے اور چاندی کو جمع کر کے رکھتے ہیں کیونکہ مال کھا رہے تھے۔ قرآن کس طرح یہ باتیں بیان کر رہا ہے، آپ اس کی تفسیر دیکھیں تو علماء نے لکھا ہے
کہ اے ایمان، وہ ایمان والوں کو خطاب کر کے کیوں کہا جا رہا ہے؟ پتا چلا کہ ایمان والوں سے کہا جا رہا ہے کہ تم بھی اپنی صفوں پہ نظر رکھنا، اپنے چاروں طرف دیکھنا. جب بگاڑ پیدا ہوتا ہے تو بگاڑ نچلی سطح پر نہیں. عوام کا بگاڑ تو یہ ہوتا ہے، اس سے پہلے فرمایا اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ. عوام کا بگاڑ یہ کہ اس نے اپنے احبار کو، اپنے عالم کو اور اپنے پیر صاحب کو، اپنے مرشد جی کو کیا بنا لیا؟ رب بنا لیا. یہ عوام کا بگاڑ ہے کہ نہیں صاحب وہ تو حضرت نے کہہ دیا، اسے قرآن سے کوئی مطلب نہیں. میں اس کی اس وقت کی مثال دیتا ہوں، ابھی موجودہ دور میں ملک شام، عراق و بغداد کے نزدیک ایک خبر خلافت سے متعلق آئی. اب کوئی آدمی کہہ رہا نہیں صاحب فلاں صاحب کا تو میں نے وہ ویڈیو سن لیے، وہ غلط، آپ جانتے نہیں فلاں عالم نے تو ان کی مخالفت کی اور وہ تو ان کے بارے میں یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ غلط ہے، اور اس کے بعد وہ ماننے تیار نہیں ہے. وہ غلط اسے اس بات سے کوئی بحث نہیں کہ آیا ان کا ترجمہ اللہ کی کتاب اور سنت کے مطابق ہے یا نہیں. تو کہتا ہے فلاں عالم صاحب کی کلپ آئی ہے میرے پاس. ایک صاحب کہتے ہیں کہ صاحب میں نے اپنے مرشد صاحب کے سامنے بات رکھی تھی، وہ کہہ رہے ہیں ادھر دیکھ رہا ہوں، میں سوچ رہا ہوں، کوئی تائید میں تو آئی نہیں. تو ان کو بند کرائی ہے پھر ہمیں بند. تو عوام کا قصور یہ ہے کہ وہ یہ انہوں نے رب کی حیثیت انہوں نے مان لیا کہ میاں وہاں سے بات آ جائے گی تو مان لیں گے اور وہاں سے نہیں آئی تو ہم نہیں مانیں گے. ان کا قصور یہ کہ وہ حق کو چھپائے بیٹھے. بتا ہی نہیں رہے صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے. اس کی میں کئی بار مثال دیتا ہوں اور آج پھر آپ کے سامنے دے رہا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے تمام آسمانی کتابوں میں آپ کی پیشین گوئیاں موجود تھیں. آپ کی یہ شان ہوگی، آپ مدینہ پیدا ہوں گے، آپ کے شانوں پر مہر نبوت ہوگی، آپ کی ہجرت کا سفر باغوں والی بستی ہوگی، کھجور کے جہاں گھنے کھجور ہوں گے، یہ سب نشانیاں موجود تھیں. اور تقریباً ہزاروں سال سے یہ بات چلی آ رہی تھی، وہ آئیں گے آنے والے ہیں، وہ آئیں گے آنے والے ہیں. جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے اور تشریف لے آئے تو کس نے حق چھپایا؟ کون تھے وہ؟ وہ بنی اسرائیل کے علماء ہی تھے. مشرکین ایمان لے آئے، وہ نہیں لائے. مشرکین مکہ ایمان لے آئے لیکن یہود مدینہ ایمان نہیں لائے. عیی بن اختب، کعب بن اشرف، ابو رافع، یہ کون تھے؟ ان کے منشی و عالم تھے. کون ایمان لایا؟ عبداللہ بن سلام ایمان لے کر آئے تو سب ان کے مخالف ہو گئے. جہاں وہ پیشن گوئیاں ان کے پاس موجود تھیں، جب مشرکین مکہ ان کے پاس پہنچتے تو کہتے نہیں یہ تو وہ نبی نہیں ہے، ابھی ذرا غور کر رہے ہیں، ہم سوچ رہے ہیں، ان کے پاس تو معجزہ ہے نہیں جو موسیٰ علیہ السلام کے پاس تھا کہ لاٹھی کا سانپ بن جاتا تھا، ابھی تک تو سانپ بنائے نہیں انہوں نے. مشرکین مکہ ان سے کہہ رہے ہیں کہ بھائی بتائیے جن کے بارے میں تمام میں چرچائیں چل رہی تھیں، خبریں چل رہی تھیں، کیا یہ وہی ہیں؟ کہتے نہیں، آپ جا کے ان سے تین سوال کرو. اصحاب کہف کون ہے؟ ذوالقرنین کون تھے؟ روح کیا ہے؟ اگر وہ جواب دے دیں تو وہ ہیں اور نہیں تو نہیں ہے. یہ نہیں کہا کہ ہاں وہی ہیں جن کی آمد کی خبر تھی،
ہاں وہی ہیں جن کی اطلاع تھی، مخالفت کرتے رہے پوری زندگی. جب یہ آیات آتی ہیں تو ڈر لگتا ہے، خوف پیدا ہوتا ہے. اللہ تبارک پتا نے بار بار ان سے یہ کہا کہ تم حق کو مت چھپاؤ، حق کو باطل سے گڑمڑ مت کرو. ولا تلبسوا الحق بالباطل، کون کر سکتا ہے گڑمڑی؟ اہل علم ہی تو کر سکتے ہیں. ایسا جواب دیا جو گول مول تھا، سامنے والے کو پتہ ہی نہیں چلا کہ کیا کہہ رہا ہے، صحیح ہے یا غلط ہے. اس لیے قرآن نے بار بار ان سے کہا کہ تم تو اللہ کی کتاب پڑھتے ہو، انتم تتلون الکتاب افلا تعقلون، اللہ کی کتاب پڑھ رہے ہو اور حق تمہارے سامنے آ گیا اور پھر اس پر نہیں بولتے. یہاں ایک عالم دین نے بڑی زبردست بات کہی ہے کہ حق پوشی یعنی حق کا چھپانا اتنا بڑا جرم ہے کہ ایمان سلب ہو جاتا ہے. بنی اسرائیل ایمان سے محروم رہے صرف حق چھپانے کی بنیاد پر. حق کہہ دیتے تو ایمان نصیب ہو جاتا. عبداللہ بن سلام نے حق کہہ دیا، ایمان نصیب ہو گیا. اللہ نے دوہرا اجر عطا فرمایا، اللہ نے ڈبل اجر عطا فرمایا، اور دوسرے حق چھپا کر بیٹھ گئے تو ایمان سے ہی محروم رہے. حق بولنے کی جزا یہ ملتی ہے کہ ایمان پر اللہ تبارک و تعالیٰ ثابت قدمی عطا فرماتا. ہم جن حالات اور جس دور میں جی رہے ہیں اس میں قوم کی قیادت کی ذمہ داری علماء پر ہے. ان کا کام ہے کہ وہ حق بتا دیں، حق کہہ دیں، حق کا اظہار کر دیں، عوام مانے نہ مانے یہ ان کے اوپر نہیں. اس لیے ہمیں اپنے اپنی دائرے کے مطابق غور و فکر کرنی ہوگی، سوچنا ہوگا. عوام کے سامنے اشکالات آئیں گے. کل کا زمانہ دوسرا تھا، آج تو ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے. باطل کے پاس میڈیا ہے، باطل کے پاس سوشل میڈیا ہے، موبائل سسٹم ہے، نوجوان ہیں. اب وہ علماء سے پوچھیں گے، حضرت یہ بتائیے کہ کیا یہ کیا ہے، اس سلسلے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ اب وہ اس کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ حق کا اظہار کرے. یہی وجہ ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سیاتی علی الناس زمان، لوگوں پر ایسا زمانہ آ جائے گا، لا یبقی من الاسلام الا اسمہ، اسلام کا نام رہ جائے گا، ولا یبقی من القرآن الا رسمہ، اور قرآن کے صرف نقش رہ جائیں گے. مسجدیں ان کی بھری ہوئی ہوں گی لیکن ہدایت سے خالی ہوں گی. مساجدہم عامرہ، مسجدیں ان کی آباد ہوں گی، بھری ہوئی ہوں گی لیکن ہدایت سے خالی ہوں گی. متحت عدیم السما، اور آسمان کی چھت کے نیچے بدترین مخلوق علماء ہوں گے. فتنے انہی سے پیدا ہوں گے اور انہی کی طرف لوٹیں گے. ہم اصل میں اپنے ڈر کی وجہ سے آدھی سناتے ہیں، پہلا ٹکڑا سنا کے چلے جاتے ہیں کہ کہیں لوگ ہمیں جو ہے بدترین علماء نہ سمجھ لیں. اپنی فضائل والی تو ہم خوب اچھی طرح سنا دیتے ہیں، لیکن جس میں ہماری اصلاح کی بات آتی ہے اسے ہم دبا کر چلے جاتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ کیا آپ دجال سے بھی زیادہ کسی فتنے سے ڈرتے ہیں؟ کسی فتنے سے دجال سے بھی زیادہ آپ خوف زدہ ہیں؟ تو آپ نے فرمایا، ہاں، گمراہ کرنے والے ائمہ، امام، گمراہ کرنے والے اماموں سے میں دجال سے بھی زیادہ ڈرتا ہوں. کیونکہ یہ روٹ چینج کر دیں گے، بدل دیں گے. یہی تو ان سے تو لوگ پوچھیں گے. یہ چاہیں تو حق کو واضح کر دیں تو لوگ حق کی طرف چلے جائیں، اور یہ چاہیں تو حق کہیں نہیں یہ تو حق نہیں ہے. آج یہی تو ہو رہا ہے روئے زمین پر، آج یہی ہو رہا ہے کہ جو جماعت احادیث کی روشنی میں، قرآن کی روشنی میں طائفہ منصورہ ہے. طائفہ منصورہ کون سی جماعت ہے؟ جس کی مدد کی گئی ہے، جو غالب جماعت ہے، وہ کون ہے؟ اللہ کے رسول فرماتے، لا تزالوا
طائفه من امتي يقاتلون على الحق, جو حق پر قتال کر رہی ہوگی, جو حق کے لیے جنگ کر رہی ہوگی. لا يضرهم من خالفهم, ان کے مخالف اس کا کچھ نہیں بگاڑ پائیں گے. تو وہاں کیا ہے؟ لفظ قتال ہے, لفظ جنگ ہے, لفظ جہاد ہے. جہاد کی بھی تعبیر ہو سکتی تھی کہ جہاد کے معنی جد و جہد کرنا ہے, کوشش کرنا ہے. میں بھی ہو سکتا ہوں, میں بھی بڑی جد و جہد کر رہا ہوں, آپ بھی کہہ سکتے تھے. لیکن اللہ کے رسول نے صاف کر دیا کہ وہ جماعت جو طائفہ منصورہ ہے وہ قتال کر رہی ہوگی. یقاتلون علی الحق, حق کے لیے. ظاہرین غالب بھی ہوگی. حتی یقاتل آخرهم, یہاں بھی لفظ یقاتلا ہے, یہاں تک کہ ان میں کا آخری بندہ, آخری شخص قتال کرے گا. کس سے؟ دجال سے جنگ کرے گا. اب آج پوچھے کہ صاحب بتائیے آپ, لوگ کہہ رہے نہیں یہ تو خارجی ہیں, یہ تو تکفیری ہیں, یعنی وہ جو باطل سے لڑ رہے ہیں, جو طائفہ منصورہ ہے, جو حق کا پرچم لیے قتال کر رہی ہے, اس جماعت کو لکھنے والے, فتاوا دینے والے, حیات کبار العلماء کیا کہہ رہی ہے کہ یہ تو خارجی ہیں, اسلام سے خارج, یہ خارجی جماعت ہے, یہ تو تکفیری ہیں, یہ حق پر نہیں ہے. یہی تو وہ لوگ ہیں. ہمیں اپنے آپ کو کس صف میں رکھنا ہے؟ بات اس کی نہیں ہے کہ انہوں نے کیا کہہ دیا, ہم کہاں پر ہوں گے. ہم ایک چیز اللہ نے ہمیں علم دیا ہے, حدیث دی, قرآن دیا, اور اس کی روشنی میں ہمیں فیصلہ کرنا ہوگا, عوام کو بتانا ہوگا کہ حق کیا ہے اور حق کی تائید ہمیں کرنی. یہ میں نے ایک مثال کے طور پر بات سمجھائی ہے, اس سے ابھی اور آگے مراحل آنے ہیں. کل اللہ کے رسول تشریف لائے تھے, آج دو شخصیتوں کو آنا ہے اور تیسرے خبیث کو آنا ہے. دو شخصیات, دو اہم شخصیات جن کے انتظار میں پوری امت مسلمہ بیٹھی ہے. ان میں ایک حضرت مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں اور دوسرے حضرت عیسیٰ ابن مریم ہیں. ایک حضرت مہدی ہیں اور دوسرے حضرت عیسیٰ ابن مریم ہیں. اب جب حضرت مہدی تشریف لائیں گے تو عوام ہم سے پوچھیں گے کہ بتائیے صاحب, یہ حضرت مہدی ہیں, یہ صحیح ہے, ہم ان کی تائید کریں؟ تو ہم کہیں گے نہیں, یہ تو صحیح نہیں ہے, یہ تو لڑائی جھگڑے کی بات کر رہے ہیں, یہ تو عیسائیوں سے قتال کی بات کر رہے ہیں, ان کے ہاتھ پر تو بیعت جو ہے وہ جنگجوؤں نے کی ہے, یہ تو ٹھیک نہیں ہے, ہمیں ان کے خیالات صحیح نظر نہیں آ رہے, یہ ہمارے مکتب فکر کے نہیں ہیں, یہ ہمارے مسلک کے نہیں ہیں, انہوں نے ہمارے یہاں بیٹھ کر کے الگ نظر آ رہے ہیں مجھے, ہمیں نہ یہ کوئی اور ہوں. ہم یہ کہہ دیں گے, کہیں ایسا نہ ہو کہ وہی حال ہو جائے جو بنی اسرائیل کے علماء کا ہوا, کہ سینکڑوں سال سے انتظار میں ہیں آخری پیغمبر کے, جب وہ آئے تو ان کی مخالفت میں یہی کھڑے تھے اور عوام ان کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے. پھر حضرت عیسیٰ ابن مریم آئیں گے, اب ان کے بارے میں کیا کہیں گے, ان کے بارے میں کیا کہیں گے؟ سارا میڈیا, سارا باطل تو انہیں غلط ہی کہہ رہا ہو. اب جب وہ آ کر عیسائیوں کی کراس اور صلیب کو توڑیں گے تو فیس بک پر اور واٹس اپ پر اور ہائک پر اور میڈیا پر آئے گا کہ یہ تو بڑا ظالم ہے, اس نے عیسائیوں کی کراس توڑ دی. ہم بھی کہیں گے اللہ کے رسول نے تو ایسا نہیں کیا تھا, یہ تو ان سے بھی آگے کی بات کر رہے ہیں, یہ تو کہیں گے ہم. ابھی یہی تو کہیں گے کہ انہوں نے کیوں توڑی کراس, اللہ کے رسول نے تو خیبر کو فتح کیا تھا تو یہودیوں کو چھوڑ دیا تھا اور باغ فدر اور وہ زمینیں ان پر چھوڑ دی تھی اور ان سے بٹائی پہ حصے داری کر لی تھی, حضرت عیسیٰ حضور کے طریقے پر نہیں ہیں, یہ غلط ہیں, جعلی ہیں. یہ کون کہہ رہا ہوگا؟ وہ کہہ رہے ہوں گے جو مقتدا بنے ہوئے ہوں گے, جبکہ وہ احادیث کو اگر دیکھ کے بتا دیتے کہ ارے حضرت عیسیٰ یہی تو کرنے آئیں گے, رسول اللہ نے یہی تو فرمایا ہے, وہ یکسر الصلیبا وہ یکسر الاسنام, وہ سنم توڑ دیں گے, سارے سنم
खत्म कर देंगे, मिटा देंगे। आप देखिए 1999 में अफगानिस्तान की सरजमीन पर तालिबान ने जब बामियान सूबे को फतह किया तो वहां बैठ के शूरा हुई, और शूरा ने यह तय किया कि भाई यहां बुद्धिस्ट तो रहते नहीं है, यहां बुद्ध धर्म के मानने वाले कोई नहीं रहता। तो फिर इनके इन जो मूर्तियां हैं इनकी यहां क्या जरूरत है? अगर कोई कौम रहती हो मुसलमानों के मुल्क में जिम्मी बनकर, तो उससे ये वादा हो सकता है कि भाई तुम अपनी इबादत गाहों में अंदर रहकर इबादत करोगे, लेकिन यहां बुद्धिस्ट नहीं रहते तो अब इन बड़े बड़े देव हैकल बुतों की क्या जरूरत है? लिहाजा अब हमें इनको खत्म कर देना चाहिए जो कुफर और शिर्क के निशान है। लिहाजा उन्होंने फैसला कर लिया और तोड़ने का फैसला किया, किरेने पहुंची। तो अब जरा आप अंदाजा लगाएं, आपको अगर याद हो, आपकी अगर उम्रें उस वक्त इस काबिल हो कि आपके पास मीडिया और खबर हो, तो कौन लोग थे जो मुल्ला मोहम्मद उमर के पास जाके ये कह रहे थे कि इन बुतों को मत तोड़ो? आवाम नहीं, दुनिया के बातिल ने, जापान ने, अमेरिका ने, फ्रांस ने, बर्तानिया ने, हिंदुस्तान ने, मिस्र ने, सब ने मिलकर किसको भेजा? भाई फला आलिम को पकड़ो, ये जाके बात करेंगे, क्योंकि आलिम ही बात कर सकते हैं, मुल्ला उमर को ही कायल कर सकते हैं। और चारों तरफ मीडिया पर ये बात आई कि नहीं, इसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है, ये इस्लाम को जानते नहीं है, ये तो जंगजू हैं, ये जाहिल हैं, इन्हें इस्लाम का क्या पता है, ये इस्लामी तहजीब को क्या जाने। और मीडिया पर, रेडियो स्टेशनों पर, फलां पर ये बात आना शुरू हो गई कि जायज नहीं है, इस्लाम ने ऐसा कभी नहीं किया। कौन सा इस्लाम था ये इनका? क्या कुरान ये नहीं कहता कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बुतों को तोड़ा था? जालहुम जुजादा, टुकड़े कर दिए थे। क्या कुरान ने ये बात बयान नहीं की कि मूसा अलैहिस्सलाम जब कोहे तूर से वापस लौटे हैं तो उनकी कौम ने जो बुत बनाकर गाय का और बछड़े का खड़ा कर लिया था, उसे मूसा अलैहिस्सलाम ने तोड़कर टुकड़े कर दिया और उसे जलाया और उसकी राख को समंदर में बहा दिया। मूसा अलैहिस्सलाम देखते रहे कि नहीं ठीक है, इसे भी रहने दो, मेरा रब भी मौजूद है, दोनों रहने दो। क्या इस्लाम की तारीख में ये बात नहीं मौजूद थी कि मोहम्मद रसूलुल्लाह ने जब मक्का को फतह किया तो मक्के के अंदर रखे हुए 360 बुत आपने तोड़ दिए, आपके हाथ में छड़ी थी और आप कहते जार हक वजाहक अलबातिल इन्नल बातिला काना जहूका, बुत जमीन पे नीचे गिरता और सहाबा ने हथौड़े चलाकर उसे तोड़ दिया। क्या तारीख में ये बात मौजूद नहीं है कि खाने काबा के अंदर उसकी छत में बुत लगा हुआ था, उसे हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला ने तोड़ा और फिर उसके बाद आपने दस्ते भेजे चारों तरफ और कहा कि मक्के में किसी घर में भी कोई बुत बाकी न रह जाए। लात और मनात की बड़ी बड़ी मूर्तियां लगी हुई थीं, अहले ताइफ का था, कोई अहले मदीना का था, कोई बनू सतीफ का था, अलग अलग कौमों के अलग अलग बुत थे, सबको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तोड़कर चकनाचूर कर दिया। लेकिन जब यही काम तालिबान और उनकी हुकूमत ने किया तो कौन? कुरान और सुन्नत के हामिल कह रहे थे ये इस्लाम में भी फिर जायज नहीं है, और आवाम कह रही थी सही हुआ, बिल्कुल ठीक हो रहा है, ये सही कर रहे हैं जो कुछ हो रहा है। कुछ लोग वहां तक पहुंच गए, उनकी शूरा तक कहा हजरत ये क्या कर रहे हैं आप, ये मसलहत के खिलाफ है। मसलहत ये है कि आप अभी दुनिया की नजरों में आ जाएंगे, पूरी दुनिया हिल गई है, आपका बाइकाट हो जाएगा। उन्होंने कहा कि मसलहत जायज चीजों में देखी जाती है, नाजायज और हराम में मसलहत नहीं देखी जाती। ये मसलहत जायज चीज में होगी कि इसे करूं या ना करूं, लेकिन जो हराम है उसमें मसलहत का थोड़ी तकाजा किया जाएगा। और फिर उठाकर उन्होंने तमाम किताबों के दलाइल, इब्ने तैमिया का फतवा, अब्दुल्ला बिन बास का फतवा, मिस्री आलिमों का फतवा, उलमाए देवबंद का फतवा और पाकिस्तान के दारुल कराची का फतवा, बिनोरिया टाउन के फतवा, सारे के सारे फतवा उनके सामने रख दिए। कहा कि आप तोड़वा रहे हैं, हम तो नहीं तोड़ते। कहा क्यों? कहा कि आपने दालिफ्ता में बैठकर यह कहा है कि बुतों की तिजारत भी हराम और बुतों की हिफाजत भी हराम और बुतों की इबादत भी हराम, तो हम इन बुतों की हिफाजत क्यों करें? तुमने फतवा दिया, तुम्हारे फतवे अमल कर रहे हो तो रोकने के लिए आ गए। साहब ऐसा मत करो, तुम कह देते अपने फतवे में कि हाँ हाँ बुतों की तिजारत भी जायज है और उनकी हिफाजत भी की करेगी, मुसलमान उनकी हिफाजत के लिए भी जिम्मेदार हैं, तो हम इनकी हिफाजत करते, आप तुलवा रहे हैं इसलिए जाइए यहां से। और फिर कहा कि हमें अब भी देर हो गई,
ملا عمر نے پھر 100 گایوں کی قربانی کی بطور کفارہ ادا کی کہ جس دن فتح کیا تھا بامیان کو اسی دن توڑنا چاہیے تھا، ہمیں اب بھی کئی مہینے لگ گئے، ہم نے چھوڑے رکھا. تو میں اس وقت آپ سے بھی اور اپنے آپ سے بھی یہ کہنے کے لیے یہاں بیٹھا ہوں کہ جب ہمیں اللہ تعالیٰ نے قرآن و حدیث کا علم دیا ہے تو ہم اللہ سے دعا بھی کریں، اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، اے اللہ جو حق ہے وہ ہمیں حق دکھائیے اور جو باطل ہے وہ باطل ہی دکھائیے، اور حق کی اتباع کی توفیق مرحمت فرمائیے، اور جو باطل ہے باطل سے بچائیے، ورنہ معاملہ بڑا خراب ہے، کیونکہ قرب قیامت حق باطل و باطل حق نظر آئے گا. دجال پہلے اپنے نبی ہونے کا دعویٰ کرے گا، پھر خدا ہونے کا دعویٰ کرے گا. یہی تو بات کہی ہے اللہ کے رسول نے کہ اسے خدا مت سمجھنا، ورنہ کتنے لوگ خدا سمجھ لیں گے. تو ہماری اب اس وقت بڑی ذمہ داریاں ہیں، ہم معاشرے سے برائی بھی روکیں، زبانی، عملی اور حق کی تائید کریں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کی، اخلاص کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، سبحان الله بحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت.